نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. دوستو، اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل ہے کہ کتاب و سنت کے تعلیمات کو سننے کے لیے اور معلوم کرنے کے لیے ہم سب جمع ہوئے ہیں. یہ نیت ہی بہت بڑی بات ہے. اپنی اصلاح کے لیے کہیں آنا جانا یہ کوئی مستقل سعادت کی بات ہے. ہمارے حاجی امداد اللہ سے رحمت اللہ علیہ پاک جیسے حضرت حاجی رحمت اللہ جاتے تھے، وہاں گنگوئی جاتے تھے، وہاں سبھی جاتے تھے. اتنی تواضع تھی، فرماتے تھے آپ سب لوگ مجھ سے اچھے ہیں. انہیں چھوٹے پیر بنایا تھا، بات تک ان کی بہت بڑا تھی. اس طرح ہی عالم تو نہیں تھے، لیکن یہ چیزیں اظہار کی میں من میں تھی. وہاں کا کوئی کہتے تھے کہ میں حضرت حاجی صاحب کے عمل کو ایسے نہیں متقل ہوا، ان کے علم کو ایسے متقل ہوا. لوگوں کو علم حاصل تھا، جس کا علم لدنی، جسے ماں کا کوئی جیسا قطب اعظم، ماں تھانی جیسا حکیم الامت حضرت باب عمر قاسم تھا رحمۃ الاسلام. علم کیونکہ علم جو ملا تھا ان کو اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس سے عنایت فرمایا تھا. مجھے اس موقع پر طلبا سے میں کہتا ہوں، مجھے کو حضرت حاجی صاحب فرماتے ہیں جب حضرت ماں کا وہی سے تعلق ہوا، بیٹھ ہو گئے، ماں کا وہی بیٹھ ہو گئے، تو یہ نہیں کہا کہ بڑا اچھا ہوا بیٹھ ہو گئے. فرمایا کہ دیکھو، پہلے میں مولانا شیخ محمد صاحب سے مسئلہ پوچھ کے کیا عمل کرتا تھا. حاجی امداد اللہ سے فرماتے ہیں تین تھے نا آفتاب سلاسہ، حضرت حاجی صاحب، حضرت جامی صاحب، نماز شیخ محمد صاحب. حضرت حاجی صاحب فرماتے تھے ماں کا وہی بیٹھ ہو گئے، دیکھو تم بیٹھ ہو گئے اچھا کام. یہاں پہلے میں نماز شیخ محمد صاحب سے مسئلہ پوچھ پوچھ کر کے میں عمل کرتا تھا، اب تم مریض ہو گئے ہم یا تم میرے پاس آ گئے ہوتے، اب تم سے مسئلہ پوچھوں گے مل کر ہوا. شیخ کہہ رہا ہے ماں تھا، ماں گنگوئی کا شیخ، پہلے ماں اپنے پیر بھائی سے، پیر بھائی تو پیر بھائی سے پوچھ پوچھ کر کے بس عمل کرتا تھا، اب تم آ گئے ہو میرے مریض ہو گئے. یہ سب کہا تھوڑے نہیں تو میں سمجھا نہیں چاہتا، اب تم آ گئے ہو تو اب تم سے پوچھوں گا. یہ نہیں کہ تم پیر ہو گئے تو کوئی تمہارے اس پر خوشی کا اظہار کیا کہ تم مسئلہ مسائل جانتے ہو تو تم سے پوچھنے میں آسانی رہے گی. ایک بزرگ تھے، ہم نے کئی مرتبہ واقعہ سنا کہ ایک عالم گئے جنگل میں، تو دیکھا کہ ایک عامی آدمی تھے، وہ کان میں کچھ لگائے ہوئے تھے، کہیں کچھ لگائے ہوئے تھے، کوئی بدبو والی چیز لگائے ہوئے تھے. عالم نے پوچھا کہ یہ حضرت موتگی تھے، لوگ موتگی تھے، وہ کیا جاتے تھے، لیکن اس چیز میں کہا حضرت یہ سب کا لگائے ہوئے، یہاں لگائے ہوئے، یہاں لگائے. کہا یہاں چڑیاں بڑی اچھی سی گانے جاتی ہیں اور پھول کے بڑے بڑے خوشبو ہوتے ہیں، میں نے اپنے ناک کے پاس کے لیے ایک بار بدلی لگا دی
اور کان میں ٹھیکری دیا کہ اچھے اچھے چیڑیوں کی آواز نہ کرو اصلاح کے لیے. کہا حضرت سب شریعت کے خلاف عالم تھے. وہ تو کہتے اسے کہ شریعت کے خلاف انہوں نے کچھ ایسی بدبوداتی لگائے ہوئے ہیں. کان میں ہے کہ تعریف تھے. کہا چونکہ اچھے اچھے دانے سنتا ہوں اس کی وجہ سے چڑیوں کے, تو اپنے نفس کو مارنے کے لیے کان میں ٹھیکری لگا دیا ہے تاکہ وہ سننے میں نہ رہے. سنیے جی, یہ سب بدماشا رسول اللہ تعالیٰ صاحب کا. اور ناک میں سے لگا دیا یا پھر خوشبو لگا دیا گندی چیز تاکہ خوشبو نہ کرے. کیا حضرت تھے کچھ, کیا حضرت یہ تو شریعت سے جائز نہیں, نہ پاک چیز یہاں لگائے ہوئے ہیں. لگے رونے لگے. کہا بھیا اچھا ہوا تو آ گئے, اب تم سے ہم مسئلہ پوچھ پوچھ کر کے عمل کر لیں. ہم سے جو ہو سکے بادی تھی تم ہم تم کو دے رہے ہیں. علم بڑی چیز ہے, قرآن حدیث کا علم بہت بڑی, ساتھی کا دل سب کچھ میں مانگا وہی سے. اس میں کہہ رہا ہوں کہ نفس کی اصلاح کے لیے. کیا اب تک میں معاشر محمد صاحب سے پہلے ہوں, اب تم آ گئے ہو تو تم سے مرید ہوئے تھے, لیکن اس میں آ گئے ہیں استقبال رہے. معلوم ہوا کہ دین کی طلب میں آدمی اپنے کو جھکاتا ہے تب اس کو کچھ ملتا ہے. عقل لے کے جاؤ گے تو نہیں کچھ ملے گا. حضرت تھانی کہے عارف گئے, بہت مطلب عربی جانتے بہار ان کا بولتے تھے لکھتے تھے. کہا حضرت میں آپ سے تعلق ادا کرنا چاہتا ہوں. کہا بھائی ہم سے تم سے مناسبت نہیں ہوگی, تو عربی میں لکھتے ہو پڑھتے ہو. کہا پیر کو شیخ کو مرید سے اعلیٰ ہونا چاہیے, اور آپ عربی لکھنے پڑھنے پر قادر ہیں. میں قادر نہیں تو مجھے کیا فائدہ ہوگا. شیخ کو اعلیٰ ہونا چاہیے. کیا بہرحال دوستوں بزرگوں, ہمارے بزرگوں نے بھی توازن کیا کیا ہے اور علم کی قدر کیا ہے. تو حضرت عائشہ کی بات آئی, فرمائیں کہ اب تک میں شیخ محمد ان کے پیر بھائی تھے, پوچھ پوچھ کے مطلب اب تم آ گئے ہو وہی لوگ ہیں تو تم سے پوچھ پوچھ کے اللہ تعالیٰ نے ان کو کیا ہوا کتنا بڑا مرتبہ دیا. حدیث میں آیا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جو شخص اپنی جانی ہوئی چیز پر عمل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو نہ جانی ہوئی چیز کا علم دیتے ہیں. ہمارا کی فراغ عقی میں دیا تھی. جو شخص اللہ تعالیٰ اپنی جانی ہوئی چیز پر عمل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو نہ جانی ہوئی. یہ طلبہ عزیز میں سمجھا چاہیے عمل کرو. اللہ تعالیٰ خود جو علمکم اللہ واتق اللہ, اللہ سے ڈرو اللہ سے سکھائے گا تم کو پورا بغیر کر دیں گے. واتق اللہ, اللہ سے ڈرو. بڑا کوئی فرا کہا یہ ہے کوئی اس آیت سے نہ ملا ہے. اللہ سے ڈرو تو اللہ تم کو علم سکھائے گا. معلوم ہے کہ تقویٰ پر مرتب ہوتا ہے. یا ایھا الرسول کلو منت بھائی بات قوم السال ہے, اے رسول کھاؤ طیبات میں سے عمل سارے کرو. یا ایھا الرسول, اللہ تعالیٰ نے کلو منت طیبات کہا, کھاؤ طیبات میں سے, چھوڑو نہیں لیکن طیبات میں سے کھاؤ. یا ایھا الرسول بہت علم ہے ماں کا کوئی اور بڑے. یا سیدنا قدوس گنگوہی کو فرماتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ عمل کرو علم ہے, بس کھانے کو کہا. یا ایھا الرسول کلو من الطیبات وعملوا صالحا, اور جب عمل صالح کرو گے تو علم نافع تو اللہ تعالیٰ فرمایا. علم نافع مرتب ہے عمل صالح پر, اور عمل صالح مرتب ہے عقل طیب پر. یا ایھا الرسول کلو من الطیبات وعملوا صالحا, عمل صالح کرو. جب آدمی عمل صالح کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو علم سے نوازتا ہے. اللہ میں اثر تک اس کا طیب بن حدیث ہے. یا اللہ میں اثر پر اس کا طے بن وہ علم ناف ہے. وہ مطلب ہم جو بات کر رہے ہیں مرتب ہو گئی نہیں. اللہ میں اثر پر اس کا طے بن وہ علم ناف ہے وہ امن متقبل ہے. حدیث کے طیے پر مرتب ہوتا ہے علم صالح علم ناف ہے, اور علم ناف مرتب اللہ میں اثر طے بن وہ علم ناف ہے. حدیث ہے اللہ میں اثر اس کا طے بن علم نافع و عمل متقبل ہے. اس جنا پر ہم سب لوگوں کا تعلق علم سے ہے, مدرسے سے ہے, پڑھنے پڑھانے سے ہے. ان چیزوں کا بھی استحضار ہونا چاہیے جہاں ہو. اخلاق بہت بڑی چیز.
اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو عقل طیب کی توفیق عطا فرمائے. عقل طیب یا ایها الرسل کلوا من الطیبات ہمارے ساتھ یہ سیدنا قدوس گنگوئی نے فرمایا یا ایها الرسل کلوا من الطیبات. اس وقت سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا فرمائی اللہ میں نے اثر ولیس کر طیب پہلے فرما دیا اللہ میں نے اثر ولیس کر طیب علم نافع مرتب ہوگا کہ نہیں. اللہ میں نے اثر سب مرتب ہے قرآن مرتب ہے یعنی کہ جو جیسے جیسے بیان کر دیا اللہ نے یا آج رسول گرو ملے طیب وامن صالحہ تو اللہ کے رسول نے کیا کہا اسی ترتیب سے اللہ میں نے اثر ہوگا اللہ میں نے اثر ولیس کر طیب وعلم نافع وامن متقبل. اللہ تعالیٰ سب لوگوں کو ان چیزوں کے اہتمام کی توفیق پر عمل فرمائے تاکہ علم نافع ہم حاصل ہو وہ مسلم ہوگا عمل صالح کا اور عمل صالح مسلم ہوگا قبول بیگاہی کا یعنی من جاتا عمل صالح سے. فرماتے ہیں حضرت مہاگم وہی کہ ایک مرتبہ اللہ کو دنیا مافیا سے بہتر سمجھو اور ایک مرتبہ اللہ کہنے سے اتنی طویل مسافت طے کر سکتا ہے تصور بھی کرتا رہے گی کا پرس کرتا ہے. مجدی صاحب کہتے ہیں کلمہ طیبہ جاری کرو کلمہ طیبہ ایک پر بھیج آلو لے کوئی ہم کو آلو نہیں ہے سوائے اس کے کوشش طرح ہی ہو ہم کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کا ورد کرتے ہو. مجدی صاحب کا میں بھیج آلو لے جیل میں تھے خواجہ محمد معصوم جو کے صاحبزادے تھے انہوں نے لکھا کہ ابا آپ کی جدائی سے ہم کو بہت رنج ہے. کہا بیٹا مشہور ہے کہ باپ کو زیادہ جدائی کا غم ہوتا ہے پر کیسے بچپن لڑکے کو باپ سے کیونکہ باپ یہ ہے انگلی جو کر گئی وہ بیٹا ہے یہ باپ بہت دیر تک تڑپے گا انگلی تھوڑی بات تڑپ ختم ہو جائے گی یہ جز ہے یہ پل ہے تم ہمارے جز ہیں. تو خواجہ محمد معصوم نے لکھا کہ ابا آپ کی جدائی سے بہت رنج ہے. کہا بیٹے مشہور ہے کہ باپ کو زیادہ رنج ہوتا ہے بیٹوں کی مصیبت سے بڑی لیکن اس کا علاج کیا ہے کلمہ طیبہ جدائی سے کلمہ طیبہ سے اس مقصود کو بھی نکال دو ذہن سے میری جدائی جو سے اس کو بھی نکال دو کلمہ طیبہ کے ذریعے سے اس کو نکال دو یہ بھی مقصود سوال اللہ کی کو نہیں رہنا چاہیے یہ طلوع میں مشاقہ اس لیے ہوتی ہیں تاکہ یہ بھی بیانات ہو معلوم ہو یہ چیزیں بھی ہیں جو سیکھی جاتی ہیں سیکھی جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو سیکھنے کی توفیق دے. خالہ صاحب کہا بیٹا ہم کو بھی باپ کو زیادہ رنج ہوتا ہے جدائی سے بیٹے کی بھائی بیٹے کی مگر مقصود صرف خدا کو رکھو اس کو بھی نکال دوں آگے والی بات سنیے اپنے ماں کو بھی اسی کی تعلیم نہ دوں کیونکہ اچھی چیز ہے تو نہیں کیا اپنے ماں کو بھی اس کی تعلیم پر ان کو بھی رنج ہوگا میری جدائی سے ان کو بھی رنج ہوگا ان کو بھی یہی کلمہ سکھا دو اس مقصود کو بھی دل سے نکال دیں اگر قسمت میں ہوگا جی اگر تقریر میں لکھے ہوگا تو یہاں دنیا میں ملاقات ہوگی ورنہ دارالسلام میں ملاقات جیل میں قسمت میں ہوگا تو یہاں ملاقات ہوگی ورنہ دارالسلام میں ملاقات. اتنا یقین تھا کہ مصیبت کی وجہ سے اچھی سے ہم کو جانا جنتی میں جانا ہی جیل میں. اللہ تعالیٰ یہ طریق ہے دنیا میں یہ طریق ہی جسے اور طریق ہے سڑک بن رہی ہے طریق ہی تو ہے آسانی سے آسانی ہے مگر اس سے بڑھ کے طریق وہی کر لے دے بلّہ آدمی لے دیں. مجدی صاحب لکھتے ہیں کہ کوئی آدمی نہیں ہے سوائے اس کے تو کوشش کڑھائی ہو اور اللہ کا ذکر کرتے ہیں. ہم نے کئی مرتبہ سنا ہے تو ماشاء اللہ صاحب سے شب برات میں مجدی صاحب رونے لگے تو بیوی نے پوچھا آپ کیوں رو رہے ہیں. یہاں مجھے مقصود ہوا ہے کہ میرا پتہ کر دیا زندگی کا
तो बीवी कहती है रोने की क्या बात है, जब देख ये कर गया तो फिर रोने की क्या बात है। बीवी भी वैसी, ये खाना आफ्ताब, ये घर सब सब आफ्ताबी, तो रोने क्या, मुझे देखा दिखाया रोने क्या, मैंने कभी मैंने सुना है घर की है देखा रोने की क्या बात है, राजी रहो रोने कर, ये मुझे निशान की अहलियत है, ये खाना आफ्ताब मजंदी साहब बड़े आदमी थे, 7,000 खलीफा थे ख्वाजा मोहम्मद मासूम के, लाखों मुरीद थे, लेकिन अपने को नेस नामूद करके भेज दिया, कहा मैं नहीं देखते, और मैं एक खत में कि मुझको नहीं देखते, जो मुनाफिकीन के बारे में आयत आई है इस साल में जो एक मुसीबत में होते हैं तो मुझ पर भी आती है, मालूम था मैं शुमार मुनाफिकीन में है, मुझे ख्वाजा मोहम्मद मासूम 7,000 खलीफा, वो कहते हैं कि मुझे ताज्जुब है कि जिनके दिलों में अल्लाह की मोहब्बत नहीं कैसे जिंदा है, वह ख्वाजा मोहम्मद मासूम बहुत बुनियादी ये लोग हैं, हमारे मशायख में बुनियादी लोग हैं, अल्लाह ताला हम सब लोगों के तौहीद पर कायम मकान रखने की तौफीक, महाराज ने कहा था मुझे देखा, तो उनकी बीवी ने कहा फिर जब देखा कि रो रहे हैं, मैं बीवी को कह रहा हूँ साहबजादे को छोड़ी है, कहती हैं जब देख लिया कि कट गया तुम्हारी उफात हो जाएगी, तो फिर रोने के बाद हरा दी रहो बीवी, अल्लाह ताला बीवी को भी साहब नस्बत बनाए, बीवी को भी साहब, बहुतों की बीवियाँ ऐसी हैं, अल्लाह ताला उनको जुहद में तकवा में अपने शौहर का भी किमी मोइन बनाती हैं, बहरहाल दोस्तों अल्लाह ताला ने हम आपको एक जगह जमा किया है, इसी सब कुछ ये इसी कलमे तैयबा के विर्द के लिए जमा किया है, विर्द ला इलाहा इल्लल्लाह, कोई माबूद नहीं सिवा अल्लाह के, कोई मकसूद नहीं सिवा अल्लाह के, जितना मकसूदियत भी नफी करो और माबूदियत के तो कर नहीं है, बगैर माबूदियत के नफी के मुसलमान ही नहीं हो सकते, मकसूदियत की भी नफी करो, कोई मकसूद नहीं सिवा अल्लाह के, इसे तो मुखलिस हो जाओगे, रिया में मकसूद में शिद्दत होती है और शिर्क में माबूदियत में शिर्क होती है, माबूदियत के शिर्क को शिर्क जली कहते हैं और मकसूदियत में शिद्दत को मकसूद क्या कहते हैं खफी जाते हैं, इन यसीर रिया शिर्क को रिया थोड़ी सी भी शिर्क है, अगरचे माबूदियत में शरीक नहीं होती मगर इसके बावजूद मोमिन के तो ये भी नहीं होने चाहिए, या का ना बोलो वैया का सही दोनों प्यार कर दिया अल्लाह ने, इसी आयत में पूरा स्वरूप इसके अंदर है, या का ना बोलो हम आप ही की बात करते हैं, माबूदियत में किसी को शरीक नहीं करते और आप ही की मदद तलब करते हैं, हम मकसूदियत में शरीक, वहाँ माबूदियत में शरीक नहीं करते, यहाँ मकसूदियत में शरीक नहीं करते, मकसूदियत में शिरकत की वजह न शिरकत की वजह से क्या हुआ ईमान कामिल, शिरक जली से निकल गया और मकसूदियत की शिरकत से निकलने से इखलास के दौर पर आ गया, फरमाते हैं कि हर आदमी बड़े बड़े लोग लिखते हैं सैयद अब्दुल कादिर जिलानी लिखते हैं कि हम सब के सब रिया के घाटी से पार होकर के तौहीद में आए हैं, बहुत हजरत इसको नकल करते थे कि देखो अपने मुतलिक कह रहे हैं हम सब के सब रिया के घाटी से डर देते तब हम कुल उसमें आए, मालूम है कि ये भी एक घाटी है, अमल पर नजर होती है, लोगों पर नजर होती है, अल्लाह उसे निकालता है अपना बना देता है, अल्लाह ताला हम सब लोगों को इस तौहीद खालिस पर अमल की तौफीक दे, खालिस तौहीद पर लाए, वाहिदुल्लाह वाहिदुल्लाह फइन्न तौहीद रसूलुल्लाह, अल्लाह की तौहीद इख्तियार करो, नमाज पढ़ रहे हो दूसरी तरफ निगाह है मकसूद है, बहुत सबसे बड़ी चीज क्या है यही चीज है, हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु गए जामा मस्जिद बसरा में, सब मौली जो कुर्सी पर बैठ के वाज कर रहे थे, फरमाए हजरत अली ने कहा तुमको किसने इजाजत दिया वाज करने की, देखिए उसे अरमान में डांटा ना, अब कोई डांटे से देखिए क्या होता रह गया, नहीं डांट सकता कभी नहीं सुनता, हजरत अली ने डांटा कि मतलब सुन्नत हो गई, हमारा सिलसिला था हजरत अली तक पहुँचता है इलमी अमली अबों का बसरा में, वहाँ गंगोई ने वहाँ थानी ने लिखा है
اور اس کو بھی بہت بڑے عالم نے جو کتاب ہے انہوں نے لکھا ہے, لکھا ہوا ہے. کہا تم کو کس نے واسطے کے لیے بچا ہے, ہمیں تم سب کا امتحان دوں گا. بولا پہلے بولا کہ اس کو حسن بصری کو, وہ بھی تھے اس میں حسن بصری. کہا میں تمہارا امتحان ہوں گا, کس نے تم کو کہا لیجیے امتحان. انہوں نے بڑے دلہ سے کہا لیجیے. کہا بتاؤ دنیا میں سب سے عمدہ چیز کیا ہے. کہا ورا ہے, یہ طریق کو سمجھنے والے, طریق کو سمجھے ہوئے تھے. دنیا میں سب سے عمدہ چیز کیا ہے, ورا پارسائی, اور سب سے بری چیز کیا ہے, تما. کہا پاس جاؤ آ جاؤ, جان ہو گیا, انٹرویو ہو گیا. یہی زبان ہے, نہ 3 گھنٹے کا پرچہ نہ 5 گھنٹے کا پرچہ, اتنی ہے. حضرت علی بھی ویسے ہی, حضرت بصیر بھی ویسے ہی, وہی اسلام لوگ ہیں. الحمد للہ ہونا چاہیے نہیں, سب چیزیں یہ چیزیں بھی پیدا کر لیں گے. علم ذوق, علم ذوق سلوک یہ پیدا کر, یہ رسمی چند چیزیں کو نہ لو, حقیقت پیدا. ہمارے حضرت حاجی امداد اللہ صاحب اگرچہ اصلاحی عالم نہیں تھے, لیکن اٹھانی مانگ گنگوئی کو چھوڑتے نہیں تھے. جو بات کہانی ہے کہتے تھے, کہتے تھے تو مانگ گنگوئی کو بھی کہتے تھے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنا طریق جو محض کتاب و سنت ہے, کتاب و سنت سے معیت ہے, اللہ تعالیٰ اس پر ہم کو چلنے کے چلنے کے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو کتاب و سنت سے سر منہ تجاوز کرنے کی بھی سے بھی روکے, سر منہ تجاوز کرنے سے بھی روکے. وہاں گنگوئی کا سلوک ایسے ہی تھا, اور اسی طرح سے وہاں تھانوی چلے ہیں. اصل وہاں تھانوی جو طریقے سے کیا ہے, وہاں گنگوئی کا اختیار کیا ہے, وہ اصل ہے. حضرت تھانوی صاحب نے تو تھے, یہ بھی کمال تھا کہ حضرت وہاں گنگوئی نے وہاں حاجی صاحب سے تعلق پیدا کیا, نواہ دیا, کیونکہ ان کو علم نہ دنیا نہیں تھا. جہاں ہوتے تھے وہاں گنگوئی جیسا زبردست آدمی ربانی, کتب ربانی. حضرت شاہجہ کو مان لینا معمولی بات نہیں, جاہل جانتے. حضرت مولانا محمد قاسم صاحب فرماتے تھے کہ ہم نے حضرت حاجی صاحب کو ان کے عمل کو ایسے نہیں مانا, بلکہ ان کے علم کو ایسے مانا, کیونکہ ان کا علم ربانی تھا, قدرت ربانی. اس وجہ سے علم صحیح بھی حاصل کرنا ضروری ہے. آج قریب میں جو غلطیاں بہت سی ہو رہی ہیں, علم بھی صحیح نہیں ہونے کی وجہ سے. میں حضرت تھانوی نے کیا, ماں گنگوئی نے کوئی کوئی محنت کیا, ماں گنگوئی نے, ماں تھانوی نے, تمام حضرات نے علم کی درستی پر محنت کیا ہے. صحیح علم امت کو پہنچے, اس کے لیے تعلیم الدین لکھا ہے, اس کے لیے لکھا ہے, وہ لکھا کتاب ہے. اس گرام میں دوستوں بزرگوں اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ رمضان بھی دیا ہے اصلاح کے لیے. یا آج جو ہے رسول کا کلو میرے تعلق طیبات, یا جو رسول کلو میرے طیبات, وہ ہمارے مثال ہے. یہاں یہ لکھا بات سیدنا عبد القدس ربی نے, طیبات کو کھاؤ, اس سے عمل صالح میں مدد ملے گی. معلوم ہوا کہ اکلے طیب کا اثر ہوتا ہے عمل صالح پر. اسی طرح ہمارے صوفیہ نے سب سے پہلے اکلے تام کو لکھا ہے, 4 شرائط جو ہیں, کھانا کھانا. عقل طیب نہیں ہوگا, ظلمت پیدا ہوگی. برکات شاہ محمد اسماعیل صاحب نے لکھا, اگر کوئی شخص طریق کے تمام وظائف پیدا کر رہا ہے صراط مستقیم میں, مگر وہ مقصوفات جو اوپر سے آتے ہیں وہ نہیں آ رہے ہیں, تو سمجھے کہ اس کے اندر ایک رسیلہ موجود ہے, سب موجود ہے, اس کی اصلاح کرو تب آئے گا. وظیفہ پڑھتے رہو کچھ نہیں ہوگا. رسائل کی اصلاح بھی ضرورت ہے, رسائل اس کے اندر قبل نہ ہو, انانیت نہ ہو, اس پر نظر نہ ہو. نظر اہل عمل کوئی چیز نہیں, نظر اللہ تعالیٰ کی جو تو سخا پر نظر ہونا چاہیے. چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ کوئی عمل ہمارا ایسا نہیں ہے قابل قبول, کوئی عمل نہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہر عمل کا تم کو آتا ہے, جو بھی عمل کرو گے, ذرہ برابر بھی نیکی کرو گے, اس کا بدلہ ملے گا. یہ قرآن اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ عمل سے کوئی جنت نہیں جائے گا. دیکھیے وہاں تو یہ ہے اور یہاں یہ ہے, کوئی عمل سے جائے گا نہیں,
تقرأه بإذن ما نجح بحول ما نجح بحول دبلي جماعة سب بلق وثابت وزمانه ما نجح وحضور عبد الله صلى الله عليه وسلم كي نظر أبنى عمل پر نہیں تھی اب جس کی بنا پر انہوں نے کہا ہمارا کوئی عمل ایسا نہیں جو قابل قبول اور اللہ جو فرما رہا ہے کہ ہر عمل کا بدلہ ملے گا وہ مقام ربوبیت سے بول رہا ہے خدا مقام ربوبیت سے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم مقام عبدیت سے دونوں میں فرق ہو گئی اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو سمجھ لے گی عمل کر لے گی صحیح طریق کو اختیار کرنے کی طریق ذرا سا میں مجھا کر وہ ہوتا ہے آدمی کہاں سے کہاں بھٹک جاتا ہے کہاں سے کہاں چلا جاتا ہے مساوی سے بات کرو لحد سعادت و شکاوت تدور وساوی سے بھی بچو اس سے بھی دعا کرو کہتے رحل سعادت و شکاوت شکاوت اور سعادت کی چکی انہیں مساوی سے گھوم رہی ہے اگر مساوی سے تم نے قابو کیا سعادت تو پہنچو گے اور یہ وساوی تم کو لگے کے حالات کر لیں گے اس طرح سے وساوی کا علاج ذکر اللہ کی کثرت اگر تھانوی ذکر نے کہا حضرت بہت وساوی آتے ہیں کیا کر رہے ہیں فرمایا کہ دیکھو کیا عمدہ مثال دیا ہے ہم نے کسی سنا نہیں دیکھا ہے کہیں کہا اگر رات میں تم کو چوہیاں پریشان کریں تو تم کیا کرو گے یا کوئی تم کسی سے پوچھو گے کہ چوہیاں پریشان کرتی ہیں تم کیا کرے گا کہے گا نا کہ اندھیری کو تم کہو گے تاریکی کی وجہ سے چوہیاں پریشان کرتی ہیں اندھیرا رہتا ہے تو کوئی کہا کہے گا کہ ایک چراغ جلا دو کمرے میں رکھ دو چوہیوں سے حفاظت ہو جائے گی اب یہ مثال ہے کہا وساوی جو پریشان کی ظلمت کی وجہ سے ہوتے ہیں ذکر کا چراغ جلا دو وساوی ختم ہو جائے گا اور ہم بولے ابھی وسوسا بولے ابھی کل بچے تجربہ من بولے ابھی وسوسا بولے ابھی کل بچی تجربہ جو وسوسے بھی مبتلا ہو اس کو کلمہ طیبہ لازم ہے کیونکہ حضرت عثمان بڑے مغموم بیٹھے ہوئے تھے حضرت عمر گئے السلام علیکم کا جواب ہی نہیں دیا بہت ساوری کا سمجھ گیا جواب ہی نہیں دیا حضرت عثمان نے جا کے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہا کہ عثمان کو معلوم کیا ہو گیا میں نے سلام کیا جواب ہی نہیں دیا اب ہم لوگ رہتے کچھ بدمان رہتے کچھ کہہ رہتے فوراً ہو گئے کوئی بات نہیں ابو بکر صدیق کچھ کہا نہیں آپس میں محبت کر لو محبت کوئی بات نہیں حضرت عمر کا جواب نہیں دینا حضرت عثمان کا جواب نہیں دینا کوئی معمولی بات نہیں حضرت عمر کی شکایت کرنا اسے کوئی تاثیر نہیں ہوئی آئے عثمان تمہارا کیا حال ہے یہ کیا ہو گیا تم کو کس چیز میں مبتلا ہوں کیا حضور ایسی چیزوں میں مبتلا ہوں جس سے نکل نہیں پا رہا ہوں اس کا علاج ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا نہیں پوچھا وساوی سے آ رہے ہیں کہا میں تو پوچھ چکا ہوں یہیں سے لکھا شاہ صاحب نے کہ اول المشائق حضرت ابو بکر صدیق انہوں نے کہا میں تو پوچھ چکا ہوں حضرت عثمان نہیں پوچھ سکے حضرت عمر نے کہا ابو بکر صدیق کیونکہ منصب ان کو ملنا تھا ان کو خلافت صرف ظاہری نہیں ملی تھی باطنی خلافت ان کو ملی تھی یہ خلافت ملتی ہے اس زمانے کی وہ خلافت ظاہری نہیں ہے بلکہ اس کے ساتھ خلافت باطنی حضرت عثمان کو بھی تھی حضرت عمر کو بھی تھی کہا کیا کہا اس کا علاج یہ ہے کہ جس چیز کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب پہ پیش کیا تھا جس سے انکار کیا تھا وہی علاج ایک ثابت کر وہ کہا کرنے سے بلا علاج نتیجے دیکھیے تجربہ کرنے کے لیے چند مرتبہ کرنے کے لیے امام غزالی لکھا ہے کہ تمام اعمال میں اثرات ہیں اور میں کہ دیکھو تمہارے دل میں اگر کچھ کبھی نہیں معلوم ہو تو وضو کرو اس کے بعد دیکھو کہ وہ کبھی رہتی ہے نہیں ختم ہو جائے گی وضو سے جب وضو کے لیے اثر ہے تو نماز میں کیا اثر ہونا چاہیے یہ ہمارے مکمل علاج نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آیا ہے مکمل علاج اليوم اکملت لکم دینکم
مسائل تو نہیں بیان کر دیا جائے, باقی امور کو انجام دے کے اور اس کے خود مقرر کر کے تصویر دے گئے. ماں خلق اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے دین کی اہمیت کو, اس کے وسعت کو سمجھنا چاہیے, کوئی کمی نہیں, دین نے سب مکمل دین بیان فرمایا فوراً. یہ اور نہیں کہا کلمہ طیبہ نے, کہا کہ اس کا علاج مساوی کا علاج یہ ہے کہ جس چیز کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا ابو طالب پہ پیش کیا تھا, انہوں نے انکار کیا, وہی علاج ہی نے مساوی کا علاج دھاری دوا. معلوم ہے کہ اس میں حضرت عثمان بھی مبتلا ہو سکتے تھے, بتا رہے آج عام طور سے روک کرتے بتا رہے ہیں. اور جب کہ لا اللہ پڑھا کر تو زیادہ خوش نہیں ہوتے, تو بتائیں کوئی معذور نہیں بتا رہے ہیں, معذور سے نہیں کام چلے گا, معذور دوا سے نہیں کام چلے گا. اس کی دوا تو یہ ہے اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, ذکر سے غفلت دور ہوتی ہے, ذکر سے غفلت دور ہوتی ہے, وضو سے غفلت دور ہوتی ہے, نماز سے غفلت دور ہوتی ہے. چند مرتبہ کل میں تیب لا الہ الا اللہ پڑھیے, درود شریف پڑھیے, کل کی حالت بدل جائے گی. لیکن یہ کر لیں گے عوام افواج سبھی کو کر لیں گے, خواص تو جانتے ہی ہیں, اگر عوام نہیں جانتے تو جان لیں. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو راہ راست پر رکھے, لوگ شریف راہ راست پر رکھنے کے لیے آیا ہے. کچھ بار ایک مسلم کما کچھ بدل لگے گی قدم ڈال لو کا تقوی کا راستہ بدلانے کے لیے آیا ہے رمضان, روزہ تقوی کے راستے کو واضح کرنے کے لیے, تلاوت کلام اللہ راستہ خدا کو واضح کرنے کے لیے. هو الذي بعث النبيين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين. میں سے پوری گمراہی میں اس سے اردو نے نکال دیا گمراہی سے. هو الذي بعث النبيين رسولا منهم, یہ نہیں کہ ہم نے نکالا, یہ نہیں کہا, بلکہ نبی کو دیا, یہ بھی کہ ہم نکالتے ہیں, یہ نہیں کہا. اللہ اللہ بڑا کہے گا هو الذي بعث النبيين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال. نبی کو مطلب کر دیا, اپنے نہیں کہا میں نکالا, سب تو وہی کرتے ہیں, لیکن نبی کو بھی ساتھ رکھنا چاہتے تھے, اپنی رفاقت میں نبی کو بھی ساتھ رکھنا چاہتے تھے. نبی کو بھی لوگ تب سے پکار ہوں گے, وہ ہمارے رفیق ہیں, اصلاح اور تربیت میں رفیق وہی ہیں. دلال مبین میں تھے, بڑی گمراہی میں ہم نے تم کو نکالا, اب یہی طریقہ اختیار رکھو گے تو رہو گے بھی گمراہ ہو جاؤ گے, جہاں پھر گمراہ ہو جاؤ گے. اس طرح پر اللہ تعالیٰ نے یہ دین ہم کو دیا ہے, طریق دیا ہے, اپنے تک پہنچانے کے لیے دیا ہے. یہی راستہ ہے جس کو پڑھو گے تو خدا میں پہنچ سکتے ہو, اس راستے سے کوئی قتل نہیں ہو سکتی, کوئی اس پہ فیصلہ یا کوئی چیز ایسی نہیں ہو سکتی جو دوسرے پر سر مسالت ہو جائے. دین اسی پہ کتاب ہوتا ہے, وہ سنت رسول اللہ طرف ٹپڑی گھوم سک رہے ہیں یا شاید جو میں تمہیں دو چیزیں چھوڑ جا رہا ہوں, کتاب ہوتا ہے وہ سنت, اپنی اللہ کی کتاب چھوڑے جا رہا ہوں اور اپنی سنت بھی. یہاں توازن نہیں پڑھنا, اپنی سنت بھی تھا, تم کتاب بھی سمجھ نہیں پاؤ گے بغیر سنت کے. قرآن کو سمجھو, بخاری شریف کو ملاؤ, تب ترمذی کو ملاؤ گے تب بعض سمجھ سمجھ لیں, کیا سمجھو گے تو ندی دی کہے سر مارا چیز ہمارا سی زبانیں مروا خدا کلا کو تم سمجھ لو گے. نبی نے سمجھا ہے, پھر نبی کے بعد اس نے بخاری نے سمجھا ہے, مسلم نے سمجھا ہے, ہم نے حدیثوں کو کتاب اللہ اور سنت ہے. تو نے دیدی کہے سلیمارا چاہے شناسی زبان مرغارا, تم چڑیوں کی آواز کیا سمجھو, سلیمان ایسا سنیں کو رکھاتے نہیں سیکھے ملا کیسے سمجھو گے. علماء حقانی و ربانی ان چیزوں کو سمجھتے ہیں اور اس کو احسن طریقے سے پیش کرتے ہیں, احسن طریقے سے سمجھا طریقے نے. تو میں نے پہلی بات کی کہ حضرت علی نے پوچھا حضرت حسن بصری سے, سب سے بتاؤ سب سے عمدہ چیز کیا ہے, معمولی نہیں بولا سر بیان کر دینا, فوراً جو ہے بڑا سب سے عمدہ چیز بڑا راستی پاکیزگی جو پاک ہے جو بھی کرنا کہ سب بڑا میں آ جائے گا.
دیکھیے لغت وغیرہ میں دیکھ لیجیے, وہ یہ کہا لفظ لکھا ہم نے کئی لفظ کا دیا تھا, برابر سب کچھ ہے, اس کو اختیار کرو سب سے بہتر. اب سب سے بری چیز کیا ہے؟ تما. تما بہت بری چیز ہے, تما سے آدمی ذلیل ہو جاتا ہے. مذہب الناس, مذہب الناس اللہ شریعت ہے, قطب تمہاری ناس و اما پھر ناس, لوگوں سے مساوت کرو تو اس طرح مذہب الناس اللہ شہید ہے, قطع تمام الناس و اما پھر ناس و حسن الخل مت بلے آئے. شاہ صاحب نے طریق کو سمجھا تھا, حدیث کو سمجھا تھا, قرآن کو سمجھا تھا, ان سے بڑھ کے کوئی سمجھنے والا اب تک ہندوستان شاہ نہیں ہوگا. طریق کو سمجھنے والا دونوں جامع جامع تھے, حدیث کے تفسیر کے اور سلوک کے بھی ماہر تھے. شاہ صاحب کی تفسیر تفہیم مات الہیہ دیکھیے, حجت اللہ حضرت کائی تو ایسا حجت اللہ پڑھاتے تھے, حجت اللہ بار کا کائی گئے ہمارے حضرت کے ہیں, اگر کوئی معلوم ہی نہیں رہا کہ حجت اللہ پڑھاتے ہیں, حجت اللہ بار کا ہی کھولا درشن کر دیا تھا صاحب کے سامنے, تائی سے یہ درد زبردست جان دیا. میں تو سوچتا ہوں حضرت کو معلوم ہی نہیں ہوگا کہ وہ کیا جانے کیا پڑھا گیا ہے, حجت اللہ بار کا زبردست کتاب. آج تک ویسے اس کتاب جیسے عرب عالم نے بھی کسی نے لکھی ہے, عرب عالم نے اسی کتاب جو حکمت ہے شاہ صاحب نے لکھی ہے, عظیم و غریب لکھی ہے, حجت اللہ بار کا لکھی. حضرت تھانی کہتے تھے کہ دو عالم ہمارے میں گزرے ہیں جن پر علوم کی بارش ہوتی ہے جیسے پتجھڑ کے زمانے میں پتے جھڑتے ہیں, شاہ ولی اللہ صاحب اور کس طرح علامہ شاہ رانی, علامہ شاہ رانی. بہر یہ علوم ہے ہمارے بزرگوں کے, اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو ان علوم سے بھی حصہ دے, اور یہ علوم کم بھی نہیں ہے. من عامر بما علم, اس میں طلبہ میں کہتا ہوں جو سا اپنی جانی ہوئی چیز پر عمل کرے گا, نہ جانی ہوئی چیز ان حضرات پر نہ جانی ہوئی چیز پر عمل کیا ہے. حضرت حائی صاحب نے جو کچھ جانا تھا وہ عمل کیا ہے, کتاب علم دیا کہ ماں گنگو جی سب کیا اس بنا پر. آج بھی طریق حضور یہی, حضور کا طریق اپنے کا بتاؤ, لا یکون العالم عالما. مشہور میں نے بہت بار تسی والا اس میں پڑھا, بہت بہت لوگ کہتے ہیں لا یکون العالم عالما حتی یکون فی صلاح فساد. دین کے عالم عالم نہیں ہوگا جب تک اس کے تین خصلتیں نہ ہوں. پہلی چیز یہ ہے کہ اپنے چھوٹوں کو ہر کی میں سمجھو, اپنے چھوٹوں کو حق ہی نہ سمجھو, اور بڑوں سے تکبر نہ کرو. اپنے چھوٹوں کو حق ہی نہ, ان کو بڑھاؤ, جو چھوٹے ہیں ان کو بڑھاؤ, اور جو بڑے ہوں ان کے سامنے جھکو. ہر تین دن بلا جا کھلو سمن اعلیٰ علم ہی, اپنے علم پر سمن کو نہ کرو. عالم اسی صورت میں ہے چھوٹا کوئی آئے تعلیم پر دے اس کی طرف توجہ کرو, ان کو سکھاؤ. ایک عالم تھے یہ کچھ کہا ہے, ایک عالمی لڑکے نے کہ حضرت ہم گئے بہت بڑے آدمی مائی کئی ہزار کا تنخواہ پا گئے تھے, ہم نے کہا منائے سرف کے دو اسباب کیا ہے؟ نہیں یہ بتا کہا کہیں میں تو گئے ہے منائے سرف نے دو کہا کہ نہیں نہیں ایسا وکیل آدمی کیا تنخواہ پا رہا ہے 20,000 اس کے, اور ایسا اسباب منائے سرف ہے کہ نہیں بتا. باقی ہمارے علماء و مشائخ حدیث ہوتے ہیں بڑھانے کے بتلانے کے, اور جس کے اندر ایسا بور ہوگا اس کو کیا علم ہے بارا دوست. لا یہ تقرنا من دون, جو اپنے سے کم ان کو حقیق نہ سمجھو. ولا تحسدن نہ من فوق ہو, جو ان کے اوپر اسے وہ حسد نہ کرو, اس کے سامنے جھکو. نہیں جھکو گے تو اپنے علم کو تم سے نہیں جو روک لیتا. بپور ہر جنت آنے کے دل پرسی دن, بپور ہر جنت آنے کے دل دلیل رات بادشاہ بھائی جو دانائی جو نہیں جانتے اس کو پوچھو تب دانائی تک پہنچو گے. اور تیسری چیز یہ ہے لا یاخذ سمنن علی علمی,
اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو, کیونکہ طلبہ مدرسین بھی بہت ہوتے ہیں, ہر قسم کی بات ہے, سب کے لیے ضروری ہے مانا, سب کے لیے ضروری ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح علم عطا فرمائے, صحیح علم آئے گا تو عمل صحیح سے واضح ہوگا, صالح ہوگا. جب علم ہی صحیح نہیں ہوگا تو عمل کیا ہوگا؟ اس بنا پر اللہ تعالیٰ نے رمضان صحیح دیا ہے, قرآن کی تلاوت کو بتایا, قرآن کے علم ہی ہے, اس سے بڑھ کون علم ہوگا؟ تدبر کی بھی ضرورت ہے قرآن میں, اس میں غور و فکر بھی کرو تاکہ علم حاصل کرو. قرآن مکتوب رب العالمین ہے, حضرت امام غزالی کہتے ہیں قرآن مکتوب رب العالمین, رب العالمین کا مکتوب ہے اپنے بندوں کے نام, جیسے لکھا ہے حضرت میں کہ جیسے کوئی خط آتا ہے, باپ کا خط آیا فوراً بیٹا دے جاتا ہے کہ ابا کا خط آیا ہے, اس کو پڑھ بتائیے کیا ہے, یہ بھی لکھا ہے. کہتا ہے بھائی اس کو دور بھی دیکھ لیجیے, کوئی ہمارے کوئی خط ایسی بات نہیں لکھی ہے, حاشیے کو دیکھ لیجیے. جب اللہ کا خط ہے, مکتوب ہے رب العالمین کا, تو کچھ تو کوشش ہونی چاہیے سمجھنے, مکتوب ہے رب العالمین. اس تو قرآن ہمارے حضرت عقیق میں بہت فرماتے تھے کہ ایک وقت ترجمہ کر کے رکھو, ایک وقت ترجمہ رکھو, کچھ نہ کچھ سمجھو کہ کیا لکھا ہوا ہے قرآن میں. بہت دن پر اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو صحیح طریق کو سمجھنے کی توفیق, اللہ کیا چاہتا ہے, اللہ کے رسول کیا چاہتے ہیں, رمضان کیا ہم سے چاہتا ہے, اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو دین پر ثابت قدم رکھے, صحیح علم. اللہ میں نے اصل کا علم نافع و علم علم نافع و عمل متقبل ہے نہیں, اللہ میں نے اصل کا علم نافع و عمل متقبل ہے. ہم علم نافع کا سوال کرتے ہیں اور عمل مقبول کا سوال کرتے ہیں, اس کا سوال اللہ میں نے اعوذ بک من علم نافع, علم اللہ میں نے اصل میں علم لا انفع, ایسے علم سے پناہ مانگتے ہیں جو نفع رہتا ہے, علم سے بھی پناہ مانگی کہ علم نافع نہ ہو, زار ہو, بلکہ ایسے علم کی پناہ مانگے جو نافع ہو, ہم کو راستے میں معین ہو, ثابت ہو. بہرحال یہ تھوڑی سی بات ہے, تھک بھی گیا. اللہ ہم سب لوگوں کو رمضان شریف میں علم کی طرح متوجہ بھی فرمائے, قرآن کی طرح بھی متوجہ فرمائے, تلاوت کی طرح متوجہ فرمائے. ماشاء اللہ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے تراویح پڑھ کر کے, ہمارے صاحبزادے آشان الفاظ کو بھی خوب پڑھتے ہیں, بہت عمدہ پڑھتے ہیں, واقعی معلوم ہوتا ہے جی کیسا پڑھتے ہیں. ان کے پڑھنے کی بھی تعریف, پڑھانے کی تعریف, بادشاہ کی بھی تعریف, دل میں بار بار میں کہا جا بھی نہ عجیب غریب لڑکے پڑھتے ہیں بادشاہ میں, اللہ تعالیٰ پڑھنے کا بھی ایک انداز ہے. مولانا گئے دفعہ اس زمانے وہ تھے بنگال, تو لڑکے نے پاشاہی پڑھا بات آنے کے لیے, تو بیٹھے کہا اس لڑکے کے پڑھنے کے بعد اب میں کیا بیان کروں, ایسا پڑھا کہ میں مبعوث ہوں, پڑھنے تو تھا. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو قرآن سے مناسبت کر رہے وہ اللہ تھی باس اپل امی رسول امین, ہم یہی پڑھا میں نے وہ اللہ تھی باس اپل امی رسول امین ہوں, یتلو علیہ آیاتی ہی وہی زکی ہوں وہی علم عمر کتاب حکمت انکان کی قرآن مبین, وہ آخری نیم لمبا یا نا کو کبھی آئے نہیں, آئے ہیں آئیں گے تو یہ کام کرتے رہیں گے قیامت ان شاء اللہ. اللہ ہم لوگ کو بھی ان لوگوں میں داخل کریں. اللہ تعالیٰ رمضان کا مہینہ ہے, اللہ تعالیٰ اس میں ہم علوم کو بھی منتشر فرمائے, قرآن کے علوم کو منتشر فرمائے, حدیث کے علوم کو منتشر فرمائے, اللہ سے صحیح تعلق نسبت پیدا فرمائے, اور کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ سے صحیح تعلق ہو, اسے محبت ہو, اسے خدمت کرنا یہ اور جذبہ ہو, اس سے بڑھ کے کوئی کام نہیں, اللہ کے دین کو کسی تک پہنچانا اس سے بڑھ کے کوئی درجہ نہیں. ہمارے حضرت بہت سب کرم کرتے تھے, پہنچاؤ علم کو پہنچاؤ, علم سے روشنی پھیلے گی, ہمارے درست ہو گئے, اصلاح کی باتیں کرو. دیکھو بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ذرا سے محنت کرنے کے بعد ایک چیز منکشف ہوتی ہے, راستہ محنت کرو تاکہ حقائق منکشف ہو جائے. بہرحال اللہ تعالیٰ نے جو کچھ کہلایا اللہ تعالیٰ مجھ کو بھی عمل کی توفیق دے, ہم میرے ایمان میں تقیات کر کے ذریعہ بنائے, ہماری اولاد ہمارے طالب کو میں یہی چاہتا ہوں, ہمارا سلسلہ یہی چلتا رہے, میں تو یہی چاہتا ہوں, دوسرے سلسلے میں آنا نہیں چاہتا, اسی سلسلے میں رہنا چاہتا ہوں. قال اللہ کلا و قال رسول کلا,
وہاں اسماعیل صاحب نے جاتے ایک دوسرے اب طویل ہو جائے گی بات. ایسی جگہ پر بیٹھ کے لوگوں نے کام کیا کہ آپ اتنے بڑے شاہ عبدالعزیز صاحب کے پوتے نوازے ایسی جگہ گئے اصلاح کرنے کے لیے. لیکن گئے کیسے؟ جس بند میں گئے اسے میں کھانا کر جس بند میں گئے اسے میں یہ طلب دیے ہیں تو میں نے کہا وہ ان کا ماننے کہ جس میں کھانے میں گئے اسے خانقاہ بنا دیا ہے جس مشہور کیے ہیں. اب وہ قصہ تبھی مزے دار ہے لیکن میں جا کر میں بیان نہیں کر سکتا. گئے خراب قسم کی عورتیں جمع تھیں جو سمجھ گئے کہ صاحب وہ وہی کے رہنے والے تھے جب مسجد کے بغل ہی تو میں یہ کہ شاہ عبدالعزیز کا بھائی نواسا آ گیا دروازہ کھول دیا ہے. پہلے بھیگا بھیگ کہ ہم سائل ہیں کہا نہیں میں یہ صاحب ہے میں بھیگ ایسے نہیں دیتا بلکہ کچھ سناتا ہوں تب کچھ دیتا ہوں. دیکھا شاہ صاحب آج سب کو جانتی تھی وہ عورتیں بھی سب جانتی تھی. گئے کہاں میں سناتا ہوں رومال بچھایا تو پڑھا. سب غلط قسم کی عورتیں مرد موجود تھے غلط قسم کی مرد عورتیں جاؤ مجھے بڑھ بتی نیور سے تون ویسے لوگ جمع تھے بتی نیور سے تون بتوری تور سینی وحادر بلد امین لقد خلق الانسان فی آخر قطر آخر قطر میں سب کچھ کو پیدا کیا جائے سب خوبصورت لڑکے لڑکیاں عورتیں تم مرا تھا پھر سو لوگ سب اصل صافی میں لگائی جاؤ ایسی تقریر کیا ہے سب عورتیں مہندی لگائے ہوئے تھیں اس مہندی کو بگڑنے لگی خون جاری ہو گیا ہاتھوں ہاتھوں ایسی تقریر. اس وجہ سے مولانا محمد قاسم صاحب فرماتے تھے کہ واز گانے کا حق تو مولوی اسماعیل کو تھا وہاں تھا مولانا محمد قاسم صاحب کہتے تھے کہ واز گانے کا حق مولانا ایسا واز تھا. تمام مہندی مہندی جو لگائی ہوئی تھی عورتیں غلط لگنے لگے خون گرنے لگا کہا گھبراؤ نہیں جتنے تمہارے آشنا ہم سے شادی کرو جائز طریقے سے رہو شادی کیا نکاح کیا. پھر اس کے بعد شاہ صاحب ساتھ جہاد نہیں کرے گھوڑوں کو چنا ڈرتی تھی اس میں رہتی تھی ہاتھوں میں آبلے پڑ گئے کسی نے کہا بیویوں کو بدلا ہو اس زمانے میں اچھی تھی یا اب اچھی تھی. اس زمانے میں ہم کہا اچھی تھی ہم اللہ کے نافرمان تھے اس زمانے میں ہم کیا اچھی تھی جو اللہ کے نافرمان ہو گیا. اب ہمارے ایمان کا حال یہ ہے کہ پہاڑ پر بات نہیں کر سکتا. اب ہمارے ایمان جس بند میں گئے اسے میں نے کہا جس بند میں گئے اسے میں نے کہا کہ ایسے ہی ہوا کہ جس میں کھانے میں گئے اسے خانقاہ بنا دیا. میں کھانا تھا بارہ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو دین کی صحیح دعوت صحیح اس کی تبلیغ کرنے کی ضرورت ہے. خود دل میں دائیا اور جذبہ لسانی نہیں بلکہ قلبی دائیا اور جذبہ محبت. فرماتے تھے مولانا قاسم صاحب کی ماں اسماعیل صاحب کو جیسے اخبسین کا تقاضا ہوتا ہے پیشاب پہنے کا مجبور ہو جاتا تو پانچ کہنے کا ان کو دائیا جذبہ ہوتا تھا امر بن معروف نہی منکر کا. تو کہنا مجھے یہ تھا کہ کسی نے کہا کہ بولی اسماعیل تم نے تو اپنے خاندان کو مریم نہیں کر دیا اسی سے جرم جاتے کر دیں. کہا اماں سنو میں تو یہ سمجھتا ہوں اسماعیل کی اس وقت قدر ہوگی جبکہ گدھے پر مجھ کو لوگ بیٹھائیں گے اور میں میرے سر پر چونا کالی لگائیں گے اور دلی کے چوڑے پر اس کو ذلیل کرنے کے لیے اور میں اس وقت اتنا سمجھوں گا اس وقت میں کہتا ہوں قال اللہ وقال قال اللہ ارتضا وقال رسول اللہ میری عزت اس میں ہے کہ اس حالت میں بھی قال اللہ قال رسول کہتا رہوں گا. دوست یہ ہمارے بزرگوں کی سیرت ہے آپ تھوڑی سی پیار کی گئی ہے اللہ ہم کو بھی توفیق دے یہ دائیا اور جذبہ پیدا فرمائے ہمارے لوگوں بھی پیدا فرمائے ہمارے اولاد بھی پیدا فرمائے. یہ ضروری چیزیں ہیں یہ دائمی چیز ہے سب فانی ہے کچھ
وجه تعالى اللي عصبكوا اسمه تعالى لك تعالى لك إلى عصب الدنيا وإلى عصب الشرعية دي بالتوفيق سيء دين سيء تريد سيء إسلام نفسي إسلام سبتي دين سبتي دين جدا دين